جس دن میں نے میں غریب طالب علم اتنے دور سے میں دین کا دفاع کر رہا تھا یہ عربی چینل سو سے زیادہ وہابی چینل شیعوں کی تکفیر کرتے تھے کوئی نہیں تھا ان کا جواب دینے والا کوئی میں آیا یہاں پر میدان میں خدا جانتا میں آیا میدان میں میں نے الحمدللہ رب امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی تائید سے میں نے شیعوں کا علم بلند کیا فارسی زبان میں اتنے مولوی ہیں مولوی وہابی بن رہے تھے حوض علم قم میں بچے مولوی بن رہے تھے اب وہابی بن رہے تھے لیکن اس وقت میں ان کا کیا فرضیہ بننا یہی بننا چاہیے تھا کہ تم میری تفسیق کر دو میری تفسیق کر دو میری جو مجھے گالی دے لوگوں کو کہہ دو اس کو ساتھ نہ دو منع کر دو لوگوں کو خدا راضی حسن راضی خدا راضی حسین یہ کمائی بھی تیرے لیے حرام ہے جو یوٹیوب پہ اس طرح تو کما رہا ہے راضی خدا راضی حسین راضی